अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। रूह यारम केस नंबर 43। मेरी मासूम बीवी को इस पे नहीं घसीटना चाहिए था। यारम गुस्से से बोला। इसके अंदर का दरिंदा जाग चुका था जिसे वो बहुत दिनों से सुलाए हुए था। यारम का ब्लेड इसके जिस्म पर किसी सांप की तरह रेंगने लगा। थोड़ी देर में इसका पूरा जिस्म लहूलुहान हो चुका था। वो चीख रहा था। यारम को इसकी चीखें सुकून दे रही थी। यारम ने इसके जिस्म का एक एक हिस्सा अलग किया। इसकी चीखों की आवाज़ पूरे हॉल में गूंज रही थी। ये हॉल घर से थोड़े फासले पर था जिसका आज पहली बार इस्तेमाल किया गया था। वो रूह को 2 घंटे का वक्त देकर आया था, लेकिन अब आधी रात से भी वक्त ऊपर जा चुका था। इसे वापस जाना था। ना जाने रूह अब तक सो चुकी होगी। इसके कपड़े खून से रंगे हुए थे। इसने अब यही दुआ मांगी कि रूह सो ही जाए, क्योंकि अगर इसने इसे इस हालत में देख लिया तो इसे मज़ीद बदज़न हो जाएगी। मलक को इतनी बुरी मौत देने के बाद भी इसका गुस्सा कम नहीं हो रहा था। वो वहीं बैठकर मज़ीद वक्त गुजारने का इंतज़ार करने लगा। रात के तकरीबन 2:30 बजे वो अपने घर में दाखिल हुआ। इसकी शर्ट खून से लथपथ थी और जिस्म से बहुत गंदी बदबू आ रही थी। आंखें सुर्ख अंगारे की मानंद थी। बाल बुरी तरह बिखर चुके थे। इसके अंदर का दरिंदा सीना ताने खड़ा था। इसे यकीन था वो सो चुकी होगी। बेडरूम में जाने की बजाय दूसरे कमरे में गया। अपने जिस्म से खून आलूदा गंदे बदबूदार कपड़े अलग करके इस कमरे में ज़रूरत के वक्त पहनने वाला काला कुर्ता, शर्ट, शलवार सूट निकाला। कपड़े चेंज करके वो बाहर आया और इन गंदे कपड़ों को आग लगाकर जला दिया। पुरसुकून होकर अपने बेडरूम में आ गया, जहां इसकी रूह मुकम्मल हुस्न और मासूमियत लिए सो रही थी। वो 2 दिन से इससे बहुत नाराज़ थी। संजीदगी ने शैतानी मुस्कुराहट की जगह ले ली। अभी अभी काला कुर्ता जो पहनकर यहाँ आया था, एक लम्हे में उतार कर इसके मुंह पर दे मारा। वो बुलबुला कर उठी। सामने खड़ा यारम मुकम्मल यकीन करके वो पूरे होश हवास में उठ चुकी है। इसके करीब बैठ गया। हाथ पकड़ के इसे घसीट के अपने करीब किया। मुझे लगता था तुम मुझसे नाराज़ हो, तो मुझे मनाना चाहिए। अब तुम राज़ी नहीं हो रही तो मुझे अपना फ़र्ज़ पूरा करने दो, बहुत मासूमियत से कहा, जबकि इसके चेहरे की शैतानी मुस्कुराहट साफ बता रही थी कि इसका मनाना इसकी मोहब्बत से भी ज़्यादा शिद्दत पसंद होगा। रूह ने एक पल में हाथ छुड़ाकर इससे फासला कायम करने की कोशिश की, लेकिन यारम की एक ही घूरी से वो अंदर तक कांप गई। यारम ने घूरना ना छोड़ा तो खुद ही इसके करीब आ गई। गुड गर्ल, खींच के अपनी बाहों में लेकर एक ही पल में ही इसे बेबस कर गया। लेकिन सच तो ये था कि इसके सामने यारम खुद बेबस था, क्योंकि यारम के अंदर का दरिंदा भी रूह नूर से इश्क करता था और इसके इश्क के सामने रूह भी घुटने टेकने पर मजबूर हो गई। सुबह यारम की आंख खुली तो रूह इसके बिल्कुल करीब सो रही थी। पहले यारम कितनी देर इसे देखता रहा, फिर शरारत से इसके लबों पर झुक गया। रूह ने अगले ही लम्हे इसके सीने पर हाथ रख के इसे खुद से दूर किया। आपको शर्म नहीं आती किसी सोए हुए इंसान के साथ ऐसी हरकत करते हुए? रूह अपनी शर्म एक साइड रखते गुस्से से पूछने लगी।
جبکہ یارم بہت دلچسپی سے اس کا سرخ ہوتا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ نہیں، مجھے بالکل بھی شرم نہیں آتی۔ میں بہت ہی بے شرم انسان ہوں، اور تمہارے ساتھ کچھ بھی کرتے ہوئے تو مجھے بالکل بھی شرم نہیں آتی۔ کہتے ہوئے یارم ایک بار پھر سے اس کے لبوں پر جھکا اور پیاری سی شرارت کی۔ اس کے لبوں کو بخشا ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھا، پھر مسکرایا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کی لبوں کو دوبارہ اپنا نشانہ بناتا، روح اس سے دھکا مارتی اس کے قریب سے اٹھ گئی۔ آپ جیسے بے شرم لوگوں کو شرم دلانا اچھے سے آتی ہے مجھے، وہ اپنا حیا سے دھمکتا چہرہ پھیر کر بولی۔ اب انہیں فوراً رات خضر بائی نے فون کیا تھا، نہ کہ ہم گھومنے جا رہے ہیں۔ آپ کو اگر آنا ہے تو آ سکتے ہیں ہمارے ساتھ، روح نے ایسے کہا جیسے اس کا پلان ہو جانے کا۔ میرے ہی پلان میں تم سے تو اجازت نہیں مانگوں گا جانے کی۔ یارم نے اسے بتانا چاہا کہ گھومنے کا پلان اس کا ہے۔ یارم، اس وقت میں کوئی بحث نہیں چاہتی۔ میرا موڈ بہت اچھا ہے اور میں جا رہی ہوں تیار ہونے۔ وہ خوشی خوشی جانے لگی کہ یارم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا، جس سے وہ سیدھی اس کے سینے پر گری۔ بیبی، وہ جو لیلا ہے نا، تیار ہونے میں تقریباً 5 گھنٹے لگائے گی۔ تب تک ہم اپنے ہونے والے بچوں کی پلاننگ کرتے ہیں نا۔ اس کی بات سن کر روح ایک بار پھر شرم و حیا نے آ گرا، جبکہ یارم پیار سے کہتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھ قید کر دیے۔ یارم، میرے ساتھ فری ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت میں بالکل بھی آپ کی کوئی بات نہیں ماننے والی۔ پیچھے سے وہ نظریں جھکا کر بولی، جبکہ ہاتھ چھڑانے کی ناکام کوشش کی۔ ہاں، تم نے کہہ دیا اور میں پیچھے ہٹ گیا۔ گویا یارم نے اس کا مذاق اڑایا۔ کبھی تو دیکھ لیا کریں، دن ہے رات ہے، اب صبح 10 بجے آپ کا رومانس کرنے کا موڈ ہو رہا ہے۔ غلط بیانی مت کرو، میں نے رومانس کی بات نہیں، اپنے ہونے والے بچوں کی پلاننگ کی بات کر رہا ہوں۔ اب مجھے بالکل ڈسٹرب مت کرو، میرے بچے دنیا میں جلدی آنا چاہتے ہیں۔ وہ اسے آنکھیں دکھاتا ایک بار پھر سے اس پر جھکا۔ یارم، روح نے آخری کوشش کی اسے روکنے کی، مگر وہ یارم ہی کیا جو رک جائے۔ آخر روح نے اس کی شدتوں کے سامنے ہمت ہار کر اپنا آپ اس کے حوالے کر ہی دیا۔ خضر، شارف، لیلا، معصومہ چاروں گاڑی میں بیٹھے ان دونوں کا انتظار کر رہے تھے۔ جلدی کرو یار، کہا بھی تھا ہم لوگ جلدی نکلیں گے، اسی لیے تو رات کو بتایا تھا تاکہ سب لوگ وقت پر تیار ہو جاؤ، تاکہ ہم وقت پر نکلیں۔ خضر نے صرف پہلی لائن ہی اونچی آواز میں بولی تھی، باقی تو وہ صرف منمنایا تھا۔ ہاں، کیا کہہ رہے تھے تم؟ یارم نے باہر آتے ہوئے اپنا سامان گاڑی کی ڈگی میں رکھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں، میں تو بس پوچھ رہا تھا کہ تمہیں اور وقت چاہیے تو ہم یہاں انتظار کر لیتے ہیں۔ تم لوگ آرام سے آ جاؤ۔ خضر کی بات پر شارف کا قہقہ بلند ہوا۔ اسے کیا دورہ پڑنے لگے ہیں؟ یارم نے شارف کو قہقہ لگاتے دیکھ کر پوچھا۔ دفع کرو ڈیول، تم تو جانتے ہو اس پاگل کو۔ خضر نے اس کا دھیان ہٹایا۔ جب روح بھی جلدی سے باہر آ گئی۔ آج یارم کی من مانیوں نے انہیں بہت لیٹ کر دیا تھا۔ اس وقت بھی یارم اسے ایسی نظروں سے گھور رہا تھا کہ روح کو اس کے ارادے خطرناک لگے۔
ہم 6 لوگ جا رہے ہیں، روح نے خوشی سے پوچھا۔ 6 نہیں 7، معصومہ نے ایک چھوٹا سا ڈبہ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، جسے روح نے خوشی سے تھام لیا اور یارم کی طرف دیکھنے لگی، جو اسے کھولنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ روح نے ڈبہ کھول کے دیکھا تو اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کا شونو زندہ تھا۔ وہ بے یقینی سے اسے سامنے ملتے جلتے اپنے شونو کو دیکھ رہی تھی، جو اپنے دوست کو دوبارہ پا کر بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ اس دن ہم تمہیں لے کر ہسپتال چلے گئے، جبکہ معصومہ اور لیلا شونو کو بچانے میں لگ گئیں۔ ان دونوں نے اسے بچا لیا۔ اس کے سر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے حالت اتنی خراب ہو گئی تھی کہ اس کا بچنا مشکل تھا، اس لیے میں نے تم سے کہا کہ وہ مر چکا ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ تم بعد میں زیادہ اداس ہو یا اسے اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھو۔ ویسے بھی لڑکیاں زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتی ہیں ایسے جذبات، شرارت سے بولا تو معصومہ نے اسے گھور کر دیکھا۔ تم کچھ زیادہ نہیں گھورنے لگے مجھے؟ شارف نے بدلے میں اسے گھور کر پوچھا۔ اچھا میں سمجھ گیا، شارف نے فرضی کالر جھاڑتے ہوئے اپنے آپ کو ہینڈسم کہنا چاہا۔ ڈونٹ وری، میرا ٹیسٹ اتنا بھی خراب نہیں ہے۔ معصومہ نے اسے آگ لگائی اور جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی، جبکہ یارم اور خضر دونوں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے دلاسا دیا تھا۔ وہ لوگ اس وقت دبئی کے سب سے بڑے بیچ پر موجود تھے۔ یہ علاقہ ویسے بھی ہر طرف سے سمندر میں گھرا ہوا تھا۔ ٹھنڈی ہوائیں چہرے کو، جبکہ سمندر کی بڑی بڑی لہریں ان کے پاؤں کو چھو کر واپس چلی جاتی۔ کھلتی دھوپ میں بھی روح کو سردی کا احساس ہو رہا تھا۔ لیلا اور خضر ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ ننگے پاؤں گیلی مٹی پر ٹہل رہے تھے، جبکہ معصومہ اور روح دونوں اپنے شونو سے کھیل رہی تھی۔ روح نے جلدی ہی اس رات کا اندازہ لگا لیا تھا کہ معصومہ بھی شونو کے ساتھ بہت اٹیچ ہو چکی ہے، اور شونو بھی کافی حد تک معصومہ کے ساتھ گھل مل چکا تھا۔ اب اس کی ایک نہیں بلکہ دو دوست تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد یارم نے روح کو کچھ دور آنے کا اشارہ کیا، جبکہ شارف اسی کی طرف چلا آ رہا تھا۔ روح تمہیں ڈیول بلا رہا ہے، اسے یارم کا پیغام دیتا ہوں شونو کی طرف آیا۔ مجھے یہاں ڈیول نے بھیجا ہے، کوئی غلط مطلب مت نکالنا، اس نے معصومہ کو دیکھ کر بولا۔ میں کیوں غلط مطلب نکالوں گی؟ معصومہ نے ناسمجھی سے پوچھا۔ سوری، اب تمہارا کوئی بھروسہ نہیں، شارف بے نیازی سے کہتا اپنی جیب میں ہاتھ ڈالے ٹہلنے لگا، جبکہ معصومہ اسے گھور کر رہ گئی۔ یارم روح کو لے کر بیچ کی ایک سائڈ کی طرف آ گیا۔ تمہیں پتہ ہے ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ اس نے روح کا ہاتھ تھام کے پوچھا۔ گھومنے پھرنے، روح نے معصومیت سے جواب دیا۔ بے اختیار یارم کے ڈمپل نمایاں ہوئے۔ ہاں میرا بیبی، وہ تو ہم آئے ہیں، لیکن یہاں آج ایک اور خاص بات بھی ہے۔ یارم نے اسے خضر اور لیلا کے بارے میں بتانا چاہا۔ آج تمہارا بھائی تمہاری بابی کو پرپوز کرنے والا ہے، اس نے لیلا اور خضر کی طرف اشارہ کر کے بتایا۔ کیا سچی؟ روح نے ایکسائٹیڈ ہو کر پوچھا۔
जिस पर यारम ने इसे मुस्कुराते हुए हाँ में गर्दन हिलाई। खिज़र चलते चलते अचानक ही जमीन पर बैठ गया। लैला ने घबरा कर 2 कदम पीछे हटाए लेकिन फिर मुस्कुरा दी। वो जानती थी खिज़र क्या करने वाला है। मासूमा ने उड़ती उड़ती खबर इस तक पहुंचा दी थी। खिज़र इसके सामने ज़मीन पर बैठा था। फिर इसने इसका हाथ थामा। मैंने सुना है कि तुम 1.5 महीने वाले प्रपोजल का कोई जवाब देने का इरादा नहीं रखती, तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार फिर से तुम्हें अपनी मोहब्बत का एहसास दिला दूं। सो मैं उम्मे लैला, मैं तुम्हें मिस खिज़र बनाना चाहता हूँ। क्या तुम मेरी मोहब्बत को कबूल करोगी? खिज़र को पूरा यकीन था वो इनकार नहीं करेगी, लेकिन इसके बावजूद भी इसका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। बेइख्तियार ही लैला की आंख से एक आंसू गिरा जो इसने फौरन साफ करना चाहा, लेकिन दोनों हाथ खिज़र के हाथों में होने की वजह से वो ऐसा ना कर पाई। इन आंखों को छुपाने की कोशिश मत करो लैला, तुम भी एक आम लड़की हो, एक आम लड़की जैसी दिल रखती हो। बहादुर मत बना करो। ये खिज़र तुम्हारे अंदर बाहर हर अंदाज से वाकिफ है। खिज़र की बस कहने की देर थी जब लैला ज़मीन पर बैठी और इसकी बाहों में समा गई, जबकि इनसे काफ़ी दूर फासले पर खड़ी रूह यारम से चिपकी नाच रही थी। जबकि इसकी इस मासूम हरकत पर यारम इसे अपने साथ लगाए मुस्कुराए जा रहा था, जबकि दूर मासूमा शोनू को अपने गले लगाए तालियां बजाने में मसरूफ़ थी। शारिफ पास खड़ा अपने लिए एक ऐसे ही दिन का इंतज़ार कर रहा था। अरे आप लोग कहाँ जा रहे हैं? आज सब यहीं रुक जाएं। आज सब यहीं रुक जाए ना, रूह ने उन्हें जाते देखकर कहा। अब तो हमारा घर भी बहुत बड़ा है, यहाँ आप सब लोग आसानी से रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मासूमा, हम रात को खिज़र भाई की शादी की प्लानिंग करेंगे, इसने पास खड़े मासूमा को देखकर कहा, जिस पर कुछ फासले पर खड़ी लैला के गाल सुर्ख होने लगे। इतनी जल्दी शादी? शारफ ने कहा। हाँ तो क्या खिज़र भाई लैला को सिर्फ प्रपोज पर टरखाने का इरादा रखते हैं? अब लैला ने हाँ कर दी है तो हमें शादी की प्लानिंग करनी चाहिए। अरे मैं तो कहती हूँ इस हफ्ते की कोई अच्छी सी डेट देखकर हम इनका निकाह करेंगे। रूह ने गोया एक और धमाका किया। एक मिनट, रूह पहले दूल्हा और दुल्हन से तो पूछो ना, तुम तो अपनी प्लानिंग किए जा रही हो। यारम ने कहा, भाई जो कुछ मेरी गुड़िया कह रही है वो बिल्कुल ठीक है, मुझे कोई इतराज़ नहीं है, मैं किसी वक्त भी दूल्हा बनने के लिए तैयार हूँ। खिज़र लैला को देखकर मुस्कुराया। हाँ लेकिन लैला को तो इतराज़ हो सकता है, इससे तो पूछ लो। इस बार शारिफ बोला, जबकि सबको अपनी तरफ मुतवज्जा पाकर लैला अपनी आंखें तक नहीं उठा पा रही थी। मुझे क्यों देख रहे हो सारे? मैं क्या बोलूं? लैला कंफ्यूज सी बोली। वो बोल्ड सी लड़की आज के दिन में उन्हें अपने बहुत सारे छुपे हुए अंदाज दिखा रही थी जो कोई नहीं जानता था। लैला बेबी शर्माते भी हैं, ये तो कमाल हो गया, शारफ ने नारा लगाया। मैं शर्मा नहीं रही, मैं तो बस बता रही हूँ। लैला अपनी हया छुपाने की नाकाम कोशिश करने लगी, जिस पर सब ही कहका लगाकर हंसने लगे। तुम बस डिसाइड
تو بس ڈیسائیڈ ہو گیا خضر اور لیلا کا نکاح اسی ہفتے ہوگا۔ یارم نے روح کو دیکھ کر کہا۔ جب سے شادی کی بات ہوئی تھی روح اور معصومہ دونوں ہی لیلا کے پاس بیٹھی تھی جبکہ یارم اور شارف خضر والے کمرے میں تھی۔ چلو اب ڈیسائیڈ تو ہو گیا کہ شادی اسی ہفتے ہوگی، تمہیں کیا لگتا ہے کون سا دن سب سے بہتر ہے نکاح کے لیے؟ میرے خیال سے اس جمعے کو نکاح کرتے ہیں، مبارک دن ہے، سب کچھ مبارک ہوگا، اور ویسے بھی کوئی شور شرابہ ہوگا نہیں، صرف سادگی سے نکاح کریں گے اور رخصتی۔ خضر نے کہا۔ کیا مطلب شور شرابہ نہیں ہوگا؟ روح جو ابھی ان کے لیے چائے لے کے آئی تھی پوچھنے لگی۔ دیکھیں خضر بھائی، آپ کو کوئی شوق نہیں ہوگا شور شرابے کا، لیکن لیلا نے اپنی شادی کے بارے میں کیا کیا سوچا ہوگا، نہ جانے کیا کیا خواب سجا کے بیٹھی ہوگی، اور آپ ایسے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ شور شرابہ نہیں ہوگا؟ ہم ساری رسمیں ادا کریں گے، صرف نکاح اور رخصتی، یہ کیا بات ہوئی؟ ہم ساری رسم ادا کریں گے، میری شادی بھی اتنی سادگی سے ہوئی، کوئی رسم نہیں ہوئی۔ آپ کو کیا پتا لڑکیوں کا کتنا شوق ہوتا ہے اپنی رسموں کا، شادی زندگی میں صرف ایک بار ہی ہوتی ہے، اسے بھرپور طریقے سے انجوائے کرنا چاہیے۔ مائیوں مہندی کریں گے، دن ڈالیں گے، پھر دھوم دھام سے نکاح ہوگا، پھر شادی، پھر رخصتی اور پھر ولیمہ، ساری رسم ادا ہوں گی۔